آمین یا رب العالمین. مدتوں سے ترستا ہوں میں اس جگہ حاضری کے لیے، مدتوں سے ترستا ہوں میں اس جگہ حاضری کے لیے، پر بچھاتے ہیں قدسی جہاں احترام نبی کے لیے، پر بچھاتے ہیں قدسی جن کا دیدار مدون کرے، جن کی تعریف دشمن کرے، جن کا دیدار مدون کرے، جن کی تعریف دشمن کرے، دیکھنے کو جس سے من کرے روح کی تازگی کے لیے، دیکھنے کو جس سے من کرے روح کی تازگی کے لیے، مدتوں سے ترستا ہوں میں اس جگہ حاضری کے لیے، ان کا رتبہ افضل تری رش کرتا ہے فرش زمین، ان کا رتبہ افضل تری رش کرتا زمین، حق تعالی بلائے جسے مقصد روشنی کے لیے، حق تعالی جسے حق تعالی بلائے جسے مقصد روشنی کے لیے، بچھاتے ہیں قدسی جہاں احترام نبی کے لیے، ان کا اعجاز قرآن ہے جو فرشتوں کا مہمان ہے، ان کا اعجاز فرشتوں کا مہمان ہے، غیر ممکن ہے ناتاپ کی ہر کسی آدمی کے لیے، غیر ممکن ہے ناتاپ کی ہر کسی آدمی کے لیے، مدتوں سے ترستا ہوں میں اس جگہ حاضری کے لیے، دو جہاں کی حکومت کرے انبیاء کی امامت کرے، کیوں نہ اس کی اطاعت کرے اپنے رب کی خوشی کے لیے، کیوں نہ اس کی اطاعت کرے
خوشی کے لیے پر بچھاتے ہیں قدسی جہاں احترام نبی کے لیے صلی اللہ علیہ وسلم۔